बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है और मेरी तरफ से मेरे तमाम देखने और सुनने वाले मोहतरम व्यूअर्स को वेरी गुड मॉर्निंग एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 26 जून 2026 की तारीख है और दिन बड़ा इम्पोर्टेंट है हर लिहाज से। एक तो जुमा है, आप लोगों को जुमा मुबारक, और दूसरा आप जानते हैं कि आज यौम आशूर है, आज 10 मुहर्रमुल हराम है। दुनिया तारीख का ऐसा वाक़या कि जिसने हर तबका फ़िक्र को और मजहब, रंग और नस्ल से बालातर इस वाक़े ने मुतासिर किया दुनिया को, और दुनिया पर अपने असरात जो है वो डाले। हम आज मुहर्रम स्पेशल का इंशाल्लाह दूसरा प्रोग्राम करेंगे और आपके सामने एक दूसरा पहलू रखेंगे मुहर्रम का। मुहर्रम हमें क्या सबक देता है, या 10 मुहर्रम सिर्फ 10 मुहर्रम के लिए है कि आप उस दिन जो है वो कोई न्याज पका लें या आप जो है वो याद कर लें उन शोदा को, या ये लाइफ टाइम जो है ना वो लेसन है पूरी दुनिया के लिए या पूरी जिंदगी के लिए एक सबक है। बहरहाल इस पे हम जो है वो गुफ्तगू इंशाल्लाह आज की नशिस्त में करेंगे। हमारे जो 4 मुद्दे हैं ना, 4 मुद्दे, वो जिस तरह मैंने कहा ये फिर करबला स्पेशल है, तो क्या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास कोई दूसरा रास्ता था? ये हमारा पहला मुद्दा होगा और बड़ा इंपॉर्टेंट। उसके बाद क्या इमरान खान के पास दूसरा रास्ता है? था और है का फर्क है, यानी आपने देखना है, डॉट कनेक्टिंग खुद करनी है। हम इमरान खान को इतना डिस्कस नहीं करेंगे, हम इमाम को डिस्कस करेंगे। डॉट कनेक्टिंग आपने खुद करनी है, उस वक्त क्या हालात थे और अब क्या हालात हैं। तीसरा हमारा मुद्दा है कि मुझे एक बुजुर्ग ने 61 हिजरी के करबला में पहुंचा दिया और मुझे क्या कहा, यह आपके सामने रखना है। फिर उमर बिन साद, ये एक कैफियत होती है, एक ज़हनी कैफियत होती है, और कुदरती तौर पर आजकल बहुत सारे पाकिस्तानी वो इस कैफियत से जो है वो गुजर रहे हैं कि वो उमर बिन साद बने या न बने। लेकिन जाहिर है दुनियादारी है, उससे पहले हम कुछ खबरें डिस्कस करेंगे। और पहली खबर ये है कि अचानक जो है वो पिंडी और इस्लामाबाद में ये खबरें गर्म हुई हैं कि कोलंबो में पाकिस्तान और इंडिया के कोई बैकडोर राब्ते हो रहे हैं। इसमें सरकारी लोग भी मौजूद हैं और गैर सरकारी लोग भी मौजूद हैं, और कोई मामला जो है वो डिस्कस हो रहे हैं, और ये श्रीलंका के दारुल हुकूमत कोलंबो में हो रहे हैं। ये जंग के बाद कहा जा रहा है जो पिछले साल मई में झड़प हुई, उसके बाद ये पहला आला तरीन जो है वो राब्ता है, और कहा जा रहा है कि इसमें बहुत सारे फैसिलिटेटर हैं जिन्होंने 2 फरीकों को एक मेज पर बिठाने के लिए कोशिश की है। बहरहाल देखते हैं इस खबर से क्या निकलता है। दूसरी तरफ इसी तरह इंपॉर्टेंट खबर है, और वो खबर ये है कि दोहा एक बार फिर मरकज बनने जा रहा है मुज़ाकरात का। आप जानते हैं कि कतर का दारुल हुकूमत है दोहा, और वहां पे मुज़ाकरात होते रहते हैं। अब जो मुज़ाकरात की मेज बिछी है, तो ये मुज़ाकरात की मेज है अमरीकी फौजी और ईरानी फौजियों के दरमियान, यानी अब फौजों की सतह पर जो है वो राब्ता होगा और गलत फहमियां या खुश फहमियां वो दूर होंगी, और इसको होस्ट कर रहा है कतर। ये दूसरी बड़ी खबर है। तीसरी बड़ी खबर यह है कि ईरान और अमेरिका या इजराइल की जंग के दौरान जो सबसे मकरूह किरदार था जो सामने आया वो था यूएई का। यूएई का वैसे भी किरदार हालिया कुछ वर्षों में बड़ा मुतनाज़ा हो गया है। यानी आप लीबिया को देखें, आप सोमाली लैंड को देखें, आप सूडान को देखें, तो आपको यूएई जो है वहां पे नजर आता है। तो अब जब यूएई के अपने सर पे बनी कि अगर आग लगाई जाए या आग से खेला जाए तो फिर बड़ा मसला भी हो सकता है। अब सुना है कि यूएई वो ईरान के साथ
وہ رابطے کر رہا ہے، ایران کے ساتھ رابطے بڑھا رہا ہے اور غلط فہمیاں دور کرنے کی کوشش کر رہا ہے، بڑی اچھی بات ہے۔ دوسرا، اپنے ملک میں انہوں نے بڑے انسینٹو دیے ہیں کہ اگر کوئی سرمایہ کار آتا ہے تو اس کے لیے جو بزنس کلاس ہے اس میں اسپیشل رعایت ہوگی، پھر وہ یہاں پہ آتا ہے تو اس کے لیے جو ہے وہ 5 اسٹار ہوٹل ہوگا حکومت کی طرف سے۔ تو کافی سارے انسینٹو دیے جا رہے ہیں، کیونکہ جب یہ جھڑپیں ہو رہی تھی تو بہت سارے لوگ، بہت بڑے بڑے لوگ جو ہے وہ UAE سے نکل گئے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ جو سرمایہ کاری ہوتی ہے، جو پیسہ ہوتا ہے وہ فائر سے ڈرتا ہے، وہ جنگ سے ڈرتا ہے، تو بہت سارے لوگ نکل گئے تھے۔ اب جو ہے ان کو واپس لانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بڑی خوفناک رپورٹ ایشو کی ہے جی اقوام متحدہ نے، اور اقوام متحدہ نے پورا پلندہ سامنے رکھ دیا ہے دنیا کے کہ کس طرح فلسطین میں نسل کشی کی گئی اور کس طرح معصوم نومولود 5 سال 7 سال کے بچوں کو جو ہے وہ اڑایا گیا، اور نشانے لے لے کر جو ہے ڈرون سے بچوں کو اڑایا گیا۔ یہ اقوام متحدہ نے رپورٹ جاری کی ہے جس نے مزید جو ہے وہ نیتن یاہو کے ساتھ نفرت کو بڑھا دیا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ پوری دنیا میں ایک ویو چل رہی ہے نیتن یاہو کے ساتھ نفرت کی، اور یہ بڑی اچھی ویو ہے، کیونکہ کل پرسوں جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی کہا ہے کہ اب تمہیں کوئی بھی یہودی نہیں چاہتا، اور جو سیاسی پوزیشن ہے بنجمن نیتن یاہو کی وہ بڑی کمزور ہو گئی ہے۔ یعنی 80 سے یہ بندہ جو ہے وہ چمٹا ہے سیاست سے، اور پاکستانی سیاستدانوں کی طرح مسلسل یہ جنگ اور یہ تشدد بیچ رہا ہے۔ اگر یہ قیادت تبدیل ہوتی ہے، کوئی سینسیبل قیادت آتی ہے، کوئی سمجھدار بندہ آتا ہے، تو ہو سکتا ہے معاملات جو ہے وہ بہتر ہوں۔ بہرحال اقوام متحدہ نے ایک ہوش اڑا دینے والی جو ہے وہ رپورٹ جاری کی ہے، اور خاص کر جس میں فلسطینی بچوں کو نشانہ بنایا گیا۔ یہ وہ لوگ ہیں جس کے آقا کو ہم بڑے خوشی سے جو ہے وہ نوبل پرائز آفر کر رہے تھے، وہاں جا کر آفر کر رہے تھے کہ دنیا میں اگر کوئی نوبل پرائز کا حقدار ہے تو وہ ڈونلڈ ٹرمپ ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ سارا کچھ ان کی امداد، ان کے اسلحے اور ان کے پیسے کے بغیر ممکن نہیں ہے۔ اب جب میں پہنچا یعنی 61 ہجری کے کربلا میں، تو میرے ساتھ کیا ہوا یہ میں نے آپ کے سامنے رکھنا ہے ایک مدعا۔ میں نے یزید کو گالی دی اور ابن زیاد کو برا بھلا کہا، شمر پر لان تان کی۔ ایک بزرگ کہیں سے نمودار ہوئے اور انہوں نے مجھے اٹھا کر ٹائم ٹریول کروا دیا۔ چند لمحے بعد میں 61 ہجری کے کربلا میں کھڑا تھا۔ میں نے مڑ کر پیچھے ان بزرگ کی طرف دیکھا اور کہا کہ یہ آپ نے کیا مذاق کیا؟ بزرگ نے مجھے زوردار تھپڑ رسید کیا اور کہا کہ ہر دور کے اپنے اپنے یزید، ابن زیاد اور شمر ہوتے ہیں۔ تو اپنے دور کے یزید، ابن زیاد اور شمر کو گالی نکال، پھر تیرا ایمان مضبوط ہوگا۔ 1385 سال پرانے یزید، ابن زیاد اور شمر کو گالی نکالنا اس لیے آسان ہے کیونکہ وہ سب مر کھپ چکے ہیں۔ اپنے دور کے یزید، ابن زیاد اور شمر کے روبرو تم سب کے سانس حلق میں اٹک جاتے ہیں۔ ہر دور میں یزید ہوتے ہیں، ہر دور میں یزید ہوتے ہیں۔ دور باطل میں حق پرستوں کی بات رہتی ہے، سر نہیں رہتے۔ دور باطل میں حق پرستوں کی بات رہتی ہے، سر نہیں رہتے۔ ورنہ ہم اگر حسینی جو ہے وہ سنت پہ چلتے اور ان کے اقدامات یا ان کے نقش پا پہ چلتے تو پاکستان میں یہ حالات ہوتے، پاکستان میں اتنا ظلم ہوتا، پاکستان میں اتنی فسطائیت ہوتی۔ منع کے ابا وہ ہماری سانس بند کر دیتے بجائے انڈیا کی سانس بند کرنے کے۔ تو بہرحال بہت آسان ہے۔ یہ 10 دن یزید کو گالیاں دی گئیں، یہ 10 دن ابن زیاد کو گالیاں دی گئیں، یہ 10 دن شمر پر لان تان کی گئی، لیکن یہاں ہر گلی میں چپے چپے پر یزید بھی موجود ہے، شمر بھی موجود ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے
वो इब्न ज़ियाद भी मौजूद है। कल तक जो लोग बाजवा के गीत गाते थे वो आजकल बाजवा को क्रिटिसाइज करते हैं, बाजवा को आमिर कहते हैं। बाजवा ने जिन शिमरों को सीटें जिताई वो भी बाजवा के खिलाफ बातें करते हैं। जो लोग बाजवा के ससुर के घर जाकर ओजड़ी खिलाते थे वो लानती भी जो है वो बाजवा पे बातें करते हैं, क्योंकि बाजवा चला गया, एक किस्म का मर गया। लिहाजा यही जो है ना चलन है मुसलमानों का, तमाम उम्मत मुसलमान का यही चलन है कि मुर्दा जदीद। जिंदा जदीदों के सामने आजकल आप देखें कि मुन्ने के अब्बा के कैसे फजाइल बयान किए जा रहे हैं और कैसा कैसा उनको आसमान पे उठाया जा रहा है। बहरहाल हम अगली खबर पे चलते हैं। अगली खबर जो है वो ये है कि बेंजामिन नेतन्याहू, अभी मैंने जिक्र किया कि वो किसी दौर में सबसे ताकतवर जो है वो लीडर थे और जितने भी दुनिया में यहूदी मौजूद थे उनके, लेकिन अब उन पर करप्शन के केसेस अचानक जो है ना वो खुलना शुरू हो गए, अदालतें एक्टिव हो गई, जिससे जाहिर होता है, जिस तरह मैंने बताया कि अब वो मकबूल नहीं रहे। अब यहूदी उनसे तंग हैं, यहूदी अमन के साथ रहना चाहते हैं, अमन के साथ तरक्की करना चाहते हैं, लेकिन ये बंदा उन्हें कोई हफ्ते जो है वो सुख का सांस नहीं लेने देता। लिहाजा उसकी जो ताकत है वो बिल्कुल कम हो गई है। उसके बाद जो अगली खबर है ये इसार राना साहब हैं, बड़े जबरदस्त सहाफी हैं, बड़े जबरदस्त जो है वो तजिए करते हैं। ये क्या फरमाते हैं? ये फरमाते हैं कि नून लीग और पीपल्स पार्टी का जो ताल्लुक है वो साकिब चद्दड़ और मोमना इकबाल वाला है, यानी ताल्लुक है भी सही और कोई नाम भी नहीं है। बड़ी खूबसूरत उन्होंने तशबीह दी है और मोमना इकबाल और साकिब चद्दड़ के तल्लुकात जैसे थे वो आपके सामने हैं। तो बिलावल असेंबली में कहता है कि मेरा मैंडेट छीना जाए और मैं तालियां बजाऊं, ये वो एक दिन कहता है। अगले दिन क्या होता है? अगले दिन ये होता है कि ये दोनों साकिब चद्दड़ और मोमना इकबाल मिलकर गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत बना लेते हैं। वजीर आला जो है वो बिला मुकाबला हो जाता है, स्पीकर बिला मुकाबला हो जाता है, सारा कुछ बिला मुकाबला हो जाता है और फिर हंसी खुशी मोमना इकबाल और साकिब चद्दड़ जो है वो जिंदगी गुजारना शुरू कर देते हैं। 45 साल या 40 साल, 85 से ऑनवर्ड इन्होंने यही किया। यानी एक साकिब चद्दड़ है, अब ये फैसला आपने करना है, और एक मोमना इकबाल है। वो तो जिस तरह मैंने बार बार आपको बताया कि ना इमरान खान आते, ना इनके चेहरों से नकाब खींचते, ना मुन्ने के अब्बा के चेहरे से नकाब खींचते, तो हमने तो सारी उम्र सहरा में इसी तरह धक्के खाने थे, यार ये मुखालिफ हैं, ये एक दूसरे के दुश्मन हैं। लेकिन बाद में पता चला कि ये साकिब चद्दड़ और मोमना इकबाल हैं। मैं उमर इब्ने साद बनने से जो है ना वो क्यों डरता हूं? ये हमारे मनहैसुल कौम जो है ना ये इशू है। और ये इशू क्या है? उमर बिन साद बनने से डरता हूं, ये हमारा उन्वान है। डॉक्टर अली शरीयती की किताब मर्गे गुल रंग से मंसूब। करबला के अलमिये में 3 किरदार नुमाया तौर पर सामने आते हैं। पहला किरदार है इमाम अली मकाम हुसैन इब्ने अली अलैहिस्सलाम, वो जो बातिल के सामने झुकने से इनकार करते हैं, हक की राह पर आखिर दम तक डटे रहते हैं, अपने अहले खाना और जानसार साथियों की कुर्बानी पेश करते हैं, लेकिन मकसद से पीछे नहीं हटते। वो अपने हदफ की कीमत जान देकर अदा करते हैं और इसी कुर्बानी के जरिए अपने मकसद को हासिल कर लेते हैं। इनका खून तारीख के माथे का झूमर बन जाता है। ये पहला किरदार। दूसरा किरदार है जी यजीद, वो जो सबको अपनी अतात से देखना चाहता है, मुन्ने का अब्बा, इख्तिलाफ को बर्दाश्त नहीं करता, अपनी जिद पर अड़ा रहता है। चाहे नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर कलम ही क्यों ना करना पड़े, वो अपनी दुनिया संवारता है, मगर ज़मीर और तारीख दोनों के हाथों रुस्वा हो जाता है।
जो पाता है वो ज़ाहिरी इक़्तिदार है और जो खोता है वो अब्दी निजात को वो खो देता है। ये दूसरा किरदार था। अब तीसरा किरदार जो कि पाकिस्तान की इक्कासी करता है, महमूद नियाज़ी की इक्कासी करता है, ये है उमर इब्न साद। मुर्रखीन के मुताबिक उमर इब्न साद 8 मुहर्रम तक तज़ब्ज़ुब और कश्मकश में मुब्तला रहा। उससे फैसला नहीं हो पा रहा था। दिल चाहता है कि खुदा भी नाराज न हो और यजीद भी खुश रहे। चाहता है कि हुसैन की रजा भी मिल जाए और रे की हुकूमत भी हाथ से न जाए। दुनिया की इज्जत भी दरकार है और आखिरत की निजात भी मतलूब। वो ना इक्तदार की हिरस छोड़ सकता है, न ज़मीर की आवाज पर लब्बैक कहने की जुर्रत कर पाता है। यानी हम आप मी खाहद हम खुरमा, ये भी चाहिए वो भी चाहिए। अगर मैंने फारसी का जो मुहावरा गलत पढ़ा है तो माजरत। इसका मतलब ये है कि ये भी चाहिए वो भी चाहिए, लेकिन अंजाम क्या होता है ये पाकिस्तानी जरा सोचे, महमूद नियाज़ी सोचे। ना हुकूमत मिलती है, ना इज्जत बचती है, ना दुनिया हाथ आती है, ना आखिरत संवरती है, सिर्फ नदामत बाकी रह जाती है और वो भी हमेशा के लिए। हकीकत ये है कि हम जैसे आम लोग ना हुसैन जैसी जुर्रत रखते हैं, न यजीद जैसी ताकत व वसाइल, मगर सबसे खतरनाक बात यह है कि हम में से अक्सर उमर इब्न साद बनने के करीब होते हैं। वो जो फैसला नहीं कर पाता और सब कुछ खो बैठता है। देख लेना 4 साल में उमर बिन साद हम नहीं बैठे, निकलें न निकलें, एहतजाज करें न करें, मुन्ने के अब्बा क्या करेंगे, मुरीद के, डी चौक, अब कश्मीर, मुन्ने के अब्बा हर तरफ। सबसे ज्यादा खौफ मुझे इस किरदार से है जो हक को पहचान कर भी खामोश रहता है। मैं उमर इब्न साद बनने से डरता हूं, बल्कि मैं अपने अंदर एक उमर इब्न साद रखता हूं। मैं रे की जायदाद भी चाहता हूं जहां की गंदम पूरी दुनिया में मशहूर थी, जिसके बारे में कहा था कि एक होशा उमर इब्न साद के नसीब में नहीं होगा रे का, और फिर वही हुआ। उसके नसीब में कुछ नहीं था। इसके बारे में बहुत सारी किताबों में लिखा है कि इसका दिल नहीं करता था, क्योंकि ये जानता था, और ये भी ज़हन में रखें कि ये साद बिन इबी वक्कास रजी अल्लाह ताला अन्हो का बेटा था। ये भी ज़हन में रखें, ये भी ज़हन में रखें कि साद बिन इबी वक्कास रजी अल्लाह ताला अन्हो वो अशरा मुबशरा में थे। ये भी ज़हन में रखें कि वो फाते ईरान थे। ये भी ज़हन में रखें कि जब ये जवान हुआ तो साद बिन इबी वक्कास का अगर कोई सबसे नापसंदीदा शख्स था तो वो अपना ये बेटा उमर इब्न साद था, और इसकी आदतें थी। और उमर इब्न साद से साद बिन इबी वक्कास रजी अल्लाह ताला अन्हो वो तंग थे। बहरहाल अब आपने खुद फैसला करना है कि हम मुन्ने के अब्बा के साथ भी रखना चाहते हैं और हम इमरान खान के साथ भी खड़ा होना चाहते हैं। हम मुन्ने के अब्बा से तंग भी हैं, लेकिन हम बाहर भी नहीं आना चाहते, हम एहतजाज भी नहीं करना चाहते। तो ये पीटीआई को देख लें, कौमी असम्बली की सीट भी रहे, केपीके की वजारत आला भी रहे, अलाउंसेस भी टाइम पे मिले, सारा कुछ टाइम पे मिले, प्रोटोकॉल टाइम पे मिले, अलीमा खान जो है हमें डिस्टर्ब न करे। बल्कि अब यहां तक बात आ गई है कि एक ताकतवर वजीर को मुबैना तौर पे कहा गया है कि आप फौरी तौर पर अलीमा खान को गिरफ्तार कर लें, वरना अलीमा खान हमारा बना बनाया जो है वो खेल बिगाड़ देगी। क्योंकि एक नया मुन्ने के अब्बा ने स्टंट चलवाया है कि इमरान खान और बुशरा बीबी को अचानक ख्वाब आया और उन्होंने उठकर कहा कि हमारी बैरिस्टर सैफ से मुलाकात कराई जाए। हमारी बैरिस्टर सैफ से जो है ना वो बड़ी गाड़ी छनती है। ये सारा कुछ आपको पता है। ये कौन करता है, ये खबरें कौन लगवाता है, ये मुन्ने के अब्बा है। हर चीज के पीछे जो है ना वो आपको मुन्ने के अब्बा नजर आएंगे। नाम हम एहतराम से नहीं लेते,
تو اس لیے ہم منع کے ابا کہہ رہے ہیں. تو اب سنا ہے کہ علیمہ خان کو جو ہے وہ گرفتار کیا جائے گا، اور پی ٹی آئی چاہتی ہے، جب سے جیل کے باہر علیمہ خان نے کہا ہے نا کہ ہم اب خود اعلان کر دیں گے لائے عمل کا، تو پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے وہ بڑی ڈری ہوئی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ آپ علیمہ خان کو جو ہے وہ راستے سے ہٹائیں. وہی آپ دیکھ لیں عمر بن سعد عمران خان کے ساتھ بھی اور منع کے ابا کے ساتھ بھی. اس کے بعد ہم اسرائیل کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے. یہ بار صاحب نے برازیل کے ہیں، انہوں نے خبر دی کہ جنرل عاصم منیر کو جنیوا میں اسرائیل جو ہے وہ قتل کرنا چاہتا تھا. انہوں نے جواب دیا کہ ہم اسرائیل کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے. پھر میں نے کہا مخے ادھر تو کوئی نام نہیں لے سکتا. وہ آ رہے تھے نا احتجاج کرنے، ٹی ایل پی والے آ رہے تھے، اسرائیل کے خلاف احتجاج کرنے آ رہے تھے، آپ کے خلاف تو نہیں آ رہے تھے. فلسطین کا جھنڈا کو یہاں پہ دیکھ لے، نیست و نابود تو آپ کر دیں گے، وہ تو ہمیں پتہ ہے، کیونکہ یہ چورن کھا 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 کے یعنی اب تو قبر بھی ٹھیک ہو گئی ہے. صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے، سانس بند کر دیں گے. رانا سناولا کہہ رہا ہے 4 ڈیم بن رہے ہیں، جب پانی کی ضرورت ہوگی روکیں گے، جب ضرورت نہیں ہوگی چھوڑیں گے. ابھی آپ 10 ستمبر میں دیکھیں گے خدا نہ خواستہ پھر بارشیں اگر بہت زیادہ ہو گئی، پانی یہاں چڑھا تو وہ بھی چھوڑ دیں گے. تو پھر اب سلامتی کونسل کو کہہ رہے ہیں کہ جی وہ پانی کھلوا دیں، محرم کے نام پہ پانی کھلوا دیں. اسرائیل کو سبب چھوڑو یار، صفحہ ہستی، نئے ڈی ایچ ایز بناؤ، نئی پینشنیں، تنخواہوں میں اضافہ کرو، کشمیریوں کو سوٹے مارو، ڈنڈے مارو، ڈکو نہ کو، بکسے کھسو، الیکشن والے ووٹ تبدیل کرو، کوئی نیا پروجیکٹ لانچ کرو. جی زرداری نہ پتر نیا پروجیکٹ ہے، یہ پروجیکٹ ہے. بہرحال یہ سارے مقدر ہے، یہ ساری قسمتیں، لوگوں کو چغلیاں لامنا کہ اے جاہلن، لوگوں کو چغلیاں لامنا کہ اے جمہوریت نے قابل لن، لوگوں کو چغلیاں لامنا یورپی یونین کو، امریکہ کو کہ سارے کو سسٹم ہو سی تو سب اچھا ہے. اگر ہم ان کے ووٹوں پہ گئے تو یہ تو عمران خان کو ووٹ دے دیں گے. عمران خان بنیاد پرست ہے، عمران خان طالبان خان ہے، لہٰذا یہ جاہل ہیں. جس طرح سے الیکشن کرا رہے ہیں نا فارم 47 والا، اسی طرح کراؤں دے ہو. 8 فروری چغلیاں، اپنے ملک کی چغلیاں، یعنی پتہ ہے آپ کو اپنے ملک کی چغلیاں لگاتے ہیں، اپنے ملک کی، اپنے لوگوں کی یہ چغلیاں لینے. اگر نیست و نابود چھڈو یار، کیسے کر لیتے ہو نیست و نابود؟ غزہ پیس بورڈ میں شامل ہوا، یہ جہاز میں نے بھگائے امریکہ کو بچانے کے لیے ایران سے. نیست و نابود گلہ نال نیست و نابود. بہرحال اسا کیا سکنے ہاں نیست و نابود کر دساں، کر دو جی، تو کر سکنے ہو گھر با کے. اس کے بعد اب ایک اور بیانیہ دیکھیں، ایران کا جو تیل ہے نا وہ ٹھیک نہیں ہے، کچھ نہیں، بوئے ٹھیک نہیں. جس طرح عمران خان کے دور میں 150 لیٹر والا منع کے ابا کو پسند نہیں تھا، بی جی آئی ایس پی آر بابر افتخار کو پسند نہیں تھا، وہ بھی لیفٹیننٹ جنرل تھا اس فوج میں، بابر افتخار بھی، پتہ ہے تو آپ کو؟ ہاں پتہ رکھنا چاہیے، وہ بھی لیفٹیننٹ جنرل ہے. بہرحال ان کو پسند نہیں تھا. اب کہہ رہے ہیں کہ جو ایران کا تیل ہے نا وہ ہلکا ہے، سیلف سٹارٹ نہیں ہے، دھواں مرینا ہے، مسنگ کرینا ہے، کیونکہ فیصلہ کرنا ہے باپو نے، ٹرمپ نے، اور دوسرے باپو ایم بی ایس محمد بن سلمان نے، انہوں نے فیصلہ کرنا ہے. پہلے سے بیانیہ شروع کر دیا، پہلے سے، کیونکہ عوام کا دباؤ آئے گا کہ لو تیل سستا آ رہا ہے، لو گیس. باپو دیکھتے ہیں باپو کیا کہتا ہے. باپو نے کچھ کہا تو ٹھیک ہے، اگر باپو نے شٹ اپ کال دی تو پھر بس منع کے ابا ڈھیر. ابھی سے تیل خراب ہے ایران کا، دنیا کا بہترین. چین 80% تیل لیتا ہے ایران سے، 80%. چین کہاں پہنچ گیا؟ تو خراب تیل تھا.
खराब तेल पे चीन वहां पहुंच गया। बहरहाल यहाँ पे अभी बयानिया बनाया जा रहा है कि जो ईरान का तेल है उसमें चीनी कम है, उसका जायका अच्छा नहीं है, वो हाजमा ठीक नहीं करता। तो बहरहाल अभी से उन्होंने बयानिया, क्योंकि ले नहीं सकते, बिल्कुल सवाल ही पैदा नहीं होता। हाँ, बापू की पॉलिसी चेंज हो जाए, वो कहे लें, एमबीएस की पॉलिसी चेंज हो जाए, वो कहें। अभी जो आपको बताया है कि उमर बिन साद बनने से डर लगता है। आगे चलें, अगली खबर क्या है? अगली खबर यह है कि इमरान खान की हकीकी आजादी का क्या मतलब है। पता है, मैं आपको एक लाइन में समझाता हूं। इमरान खान की हकीकी आजादी का मतलब यह है रूल ऑफ लॉ, बस, और कुछ भी नहीं है। कानून सबके लिए बराबर हो, गरीब अमीर ताकतवर एक ही पैमाने के नीचे हो। इमरान खान ना फुल फ्राई ना हाफ फ्राई। ये जो लोग खुश होते हैं ना, बड़ी हैरत होती है। मैंने पहले भी कहा कि ये अदालतों में आए, सबूत पेश हो, फिंगरप्रिंट्स हो, डीएनए हो, फोरेंसिक हो, उसके बाद जज धड़ल्ले से फैसला सुनाए। बेशक आप ग्राउंड में जो है ना उसको सजाए मौत दे दें। ग्राउंड में सुना है कि ज़िया के दौर में एक दफा ऐसा हुआ था, लेकिन ये इस तरह करना, ये तो रूल ऑफ लॉ नहीं है। अदालतों को मजबूत करें, अदालतों को इख्तियारात दें, अदालतों के सामने सारी बहस हो। अब वो जो सरगोदा वाला वाक़या पेश आया है, तो वो उसकी मां कह रही है मेरा बेटा था ही नहीं। अब बताएं, मैं ये नहीं कह रहा वो था या नहीं था, मैं उसकी मां का मौक़िफ़ आपके सामने रख रहा हूं। कल उसका जनाजा पढ़ने से लोगों ने रोक दिया कि जी इस कब्रिस्तान में दफन नहीं हो सकता, जनाजा कोई नहीं पड़ेगा। जनाजे तो फिर बहुत सारे लोगों के नहीं बनते, जनाजे तो बहुत सारे लोगों के नहीं बनते ना, उधर क्यों फिर उमर बिन साद बन जाते हैं? बहुत सारे लोगों के नहीं बनते जनाजे। ये जो आपकी शराफिया बैठी है, इनके जनाजे बनते हैं। घरों के घर उजाड़ दिए जिन्होंने, भूख, बीमारी, गुर्बत, बेरोजगारी, इस्मत फरोशी, इन्होंने मजबूर किया, इनके जनाजे बनते हैं। वही उमर बिन साद रे भी हाथ से न जाए और हुसैन भी राजी रहे, हुसैन से लड़ूं भी ना और यजीद की नजरों में मोहसिन नकवी भी हूं। ये उसका जो है ना वो था। अब मोहसिन नकवी की वीडियोज आ रही हैं कि वो मातम कर रहा है। मोहसिन नकवी मातम कर रहा है, करे जी। डी चौक मुरीद के बलोचिस्तान एक ऐसा चौकी मार है, सारा कुछ आपके सामने नहीं है। फिर बात तो वही है ना कि 1300 साल पहले वाला जदीद आसान है। बहरहाल मुन्ने के अब्बा को कुछ कहें जी। अब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास कोई जो है वो रास्ता था। डॉक्टर अली शरीयती बड़ा खूबसूरत बयान करते हैं। आपने इसको खुद ही साथ साथ लिंक करते आना है इमरान खान के साथ, कि इमरान खान के साथ इमाम अली मुकाम को किस किस ने कौन से मशवरे दिए, क्या क्या मशवरे दिए, ये सारा आपने खुद डॉट कनेक्टिंग करते आना है। क्या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास कोई दूसरा रास्ता था, ये उन्वान है। डॉक्टर अली शरीयती ने एक जगह लिखा है कि करबला को समझना हो तो पहले यह समझो कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के पास करबला जाने के अलावा और क्या रास्ता था। ये हमने डिस्कस करना है। जब यजीद ने बैत का मुतालबा किया तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सामने सबसे आसान और दानिशमंदाना रास्ता यह था कि बैत कर लें, अल्लाह खैर सल्ला। अगर उस जमाने में जो है वो नून लीग या पीपल्स पार्टी का, MQM का, मुन्ने के अब्बा का कोई सनद याफ्ता कंसल्टेंट होता तो वो भी इमाम को यही मशवरा देता कि जमीनी हकायक का अदराक करें और यजीद की काबीना में शामिल हो जाएं। सहाबा इकराम के घरानों में ऐसे लोग मौजूद थे जिन्होंने यही किया और उसे मसलहत का नाम दिया। अब्दुल्ला बिन उमर ने बैत की, अब्दुल्ला बिन अब्बास ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को समझाया कि कूफे मत जाएं,
یہ دونوں اصحاب نہایت سمجھدار تھے، تجربہ کار تھے اور پرہیزگار بھی تھے، لیکن امام حسین نے وہ راستہ چنا جو محفوظ نہیں تھا۔ میں نے کہا ہے کہ عمران کو آپ نے ساتھ ساتھ لے کے چلنا ہے، ساتھ ساتھ۔ ابھی آپ نے عبداللہ بن عمر کا جو ہے نا مشورہ سنا، عبداللہ بن عباس کا سنا، یہ آپ ساتھ ساتھ لے کے چلتے ہیں۔ یہاں ڈاکٹر شریعتی کا اصل سوال پھن پھیلا کر کھڑا ہو جاتا ہے کہ جب انسان کے پاس محفوظ راستہ موجود ہو، باعزت بھی ہو، قابل قبول بھی ہو، اور پھر بھی وہ اسے ٹھکرائے، اس کا کیا مطلب ہے؟ ڈاکٹر شریعتی کہتے ہیں کہ یہی لمحہ کربلا کا اصل لمحہ ہے، میدان جنگ نہیں، وہ لمحہ اصل کربلا ہے۔ یہ لمحہ جب امام حسین نے مدینے میں فیصلہ کیا کہ بیعت نہیں کریں گے، اسی دن کربلا شروع ہو گئی تھی، جس دن بیعت سے انکار کر دیا۔ لیکن بات صرف یہاں ختم نہیں ہوتی۔ امام حسین کے سامنے بیعت کے علاوہ اور بھی کئی راستے تھے۔ ابن عباس نے مشورہ دیا کہ یمن چلے جائیں، گوشہ نشینی اختیار کریں، وقت گزاریں، بنی گالا چلے جائیں، چپ ہو جائیں، زمان پارک چلے جائیں، وقت گزاریں۔ آپ نے خود ڈاٹ کنیکٹنگ کرنی ہے۔ جب حالات بدلیں گے پھر دیکھا جائے گا۔ 2029 کا الیکشن آپ کو لڑنے دیا جائے گا، آپ جیت جائیں گے، آپ کی پارٹی اقتدار میں آ جائے گی۔ کیا بدلا ہے 1350 سال بعد؟ جی، یہ بھی ایک معقول راستہ تھا۔ حضرت علی نے کئی برس تک یہی حکمت عملی اپنائی تھی، صبر، خاموشی اور انتظار کی اسٹریٹجی، مگر امام حسین نے یہ راستہ بھی نہیں چنا۔ تیسرا راستہ تھا کہ کوفے کے بجائے مکے میں ہی رہیں، حرم کی پناہ میں۔ لیکن جب خبر ملی کہ یزید نے احرام باندھ کر حاجیوں کے روپ میں قاتل بھیجے ہیں تاکہ مکے میں ہی کام تمام کر دیں، تو امام حسین نے مکہ بھی چھوڑ دیا۔ انہوں نے کہا، میں حرم کی بے حرمتی نہیں ہونے دوں گا، میری موت کسی اور جگہ ہوگی، یعنی اپنی حفاظت کے لیے حرم کو ڈھال نہیں بنایا۔ جب عبید اللہ ابن زبیر نے امام سے مکہ میں ہی رہنے کی خواہش ظاہر کی تو امام نے فرمایا، بخدا اگر میں مکہ سے ایک بالشت باہر قتل کیا جاؤں تو یہ مجھے اس سے زیادہ محبوب ہے کہ میں مکہ کے اندر قتل کیا جاؤں۔ یعنی میری کوشش ہوگی کہ ایک بالشت جو ہے وہ مکے سے باہر قتل ہو جاؤں، مکہ میں قتل نہ ہوں۔ جی، خدا کی قسم اگر میں مٹی کے کسی بل میں بھی چھپ جاؤں تب بھی یہ لوگ مجھے نکال لائیں گے تاکہ اپنی حاجت پوری کر سکیں۔ امام کہہ رہے ہیں منع کے ابا کے بارے میں۔ چوتھا آپشن حر نے دیا تھا، لیکن اس وقت تک کوفے سے مسلم بن عقیل کی شہادت کی خبر آ چکی تھی اور امام جانتے تھے کہ واپسی کا مطلب کیا ہوگا، یعنی یزید کے دربار میں حاضری، سو انہوں نے حر کو بھی انکار کر دیا۔ پانچواں راستہ کربلا میں ملا۔ جب عمر بن سعد 3 محرم الحرام کو 4000 کے لشکر کے ساتھ کربلا پہنچا تھا، وہ ذاتی طور پر نواسہ رسول سے جنگ کرنے سے کتراتا تھا۔ پہلے بیان کر چکا ہوں کہ عمر بن سعد بننے سے ڈر لگتا ہے اور ہم ہیں۔ جی، کتراتا تھا اور چاہتا تھا کہ کسی طرح یہ معاملہ صلح سے حل ہو جائے۔ تاریخ تبری کے مطابق ابن سعد نے اپنے خطوط اور پیغامات کے بعد امام حسین سے براہ راست بات چیت کی۔ یہ دور ہوتے رہے بات چیت کے، خواہش ظاہر کی۔ چنانچہ دونوں لشکروں کے درمیان ایک غیر جانبدار جگہ پر رات کے وقت ملاقاتیں طے پائیں۔ یہ ملاقاتیں 1 یا 2 نہیں بلکہ 3 سے 4 مرتبہ ہوئیں۔ دونوں اپنے چند گھڑ سواروں کے ساتھ خیموں سے دور آتے
اپنے ساتھیوں کو پیچھے چھوڑ دیتے اور تنہائی میں طویل گفتگو کرتے۔ امام حسین کے ساتھ ان کے بھائی عباس ابن علی اور بیٹے علی اکبر ہوتے، جبکہ ابن سعد کے ساتھ اس کا بیٹا حفص اور ایک غلام ہوتا تھا۔ انہی ملاقاتوں میں ان مشہور زمانہ 3 شرائط پر گفتگو ہوئی، جن میں امام حسین نے پیشکش کی کہ یا تو انہیں واپس مدینے جانے دیا جائے یا پھر کسی سرحدی علاقے میں بھیج دیا جائے جہاں وہ عام مسلمان کی طرح رہ سکے۔ تیسری شرط کہ انہیں یزید کے پاس بھیج دیا جائے تاکہ وہ اس سے مل کر معاملات طے کر سکیں۔ جی، اس کے بارے میں مورخین کا کہنا ہے کہ امام نے یہ بات کبھی نہیں کی۔ دراصل یہاں بھی امام حسین کے پاس یزید کی بیعت کا آپشن موجود تھا۔ ابن سعد کا یہی مقصد تھا کہ امام کو راضی کر لیں، مگر آپ نے یہ راستہ بھی نہیں چنا۔ یہ جو شرائط ہیں اس پہ بہت زیادہ اختلاف ہے۔ ڈاکٹر شریعتی کہتے ہیں کہ گفتگو ہوئی، یہ جو شرائط ہے نا کہ امام نے کہا، اس پہ بہت اختلاف ہے اور ہر کسی کی رائے ہے۔ تاریخ دانوں نے اسے مختلف انداز میں بیان کیا ہے، وہ یہ آپ بھی اختلاف کر سکتے ہیں۔ جی، اس پہ اختلاف ہے۔ اب ڈاکٹر علی شریعتی کہتے ہیں کہ امام حسین نے اپنی شہادت سے پہلے تاریخ کو پڑھ لیا تھا۔ وہ جانتے تھے کہ اگر انہوں نے بیعت کر لی تو یزید کی حکومت کو ایک ایسی مذہبی سند مل جائے گی جسے صدیوں تک استعمال کیا جائے گا، خلافت بن جائے گی۔ مسئلہ یہ تھا، فارم 47 کو عمران خان تسلیم کر لے، جائز، منع کے ابا جائز، ایکسٹینشن جائز، ہر چیز جائز، عمران کی مور لگنی چاہیے۔ ڈاٹ کنیکٹنگ کرتے ہیں نا، میں نے کہا ہے 2 لائنیں اوپر نیچے ہیں جی، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے نے بیعت کی۔ اب تاریخ یہ ہوتی جو اب ہے، مختلف ہوتی نا، اور یہ واقعی نہ ہوتا، یزید بھی نہ ہوتا، ساری تاریخ ہی بدل جاتی۔ امام جانتے تھے، امام جو تھے جی، یہ جملہ تاریخ میں لکھا جاتا اور پھر ہر غاصب حکمران، ہر منع کا ابا اسے اپنی ڈھال بناتا۔ انڈرسٹینڈ جی، امام کی خاموشی پوری امت کی خاموشی بن جاتی۔ انہوں نے اپنی جان دی تاکہ آنے والی نسلیں یہ نہ کہہ سکے کہ جب حسین نے بیعت کر لی تھی تو ہم کیوں نہ کریں۔ یہ موقع نہیں ملا، جبکہ میں آپ کو بار بار بتا چکا ہوں کہ مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ سے سوال ہوا کہ جب دوسرے صحابہ نے بیعت کر لی تھی تو حسین نے کیوں نہیں کی۔ مولانا نے سوال کیا بڑا خوبصورت، جب حسین نے بیعت نہیں کی تھی تو باقیوں نے کیوں کی۔ اب تاریخ کس کے ساتھ کھڑی ہے، حسین کے ساتھ یا بیعت کرنے والوں کے ساتھ؟ یہ امام کو پتہ تھا، یہ فارم 47 کی حکومت ہے، یہ قانونی حلالی ہو جائے گی سیاسی، یہ خلیفہ بن جائے گا 5واں۔ انہیں یہ ساری باتیں پتہ تھی، اور لوگ کیا کہتے کہ امام تو حجت ہیں، ہم بھی کر رہیں گے، موجہ ہر طرف موجہ جی۔ ڈاکٹر شریعتی کہتے ہیں کربلا کا سبق یہ نہیں کہ ہر شخص جا کر لڑے اور مرے، کربلا کا سبق یہ ہے کہ جب آپ کے سامنے محفوظ اور درست راستے میں سے ایک کا انتخاب کرنا ہو تو آپ کون سا راستہ چنیں گے؟ خوبصورت سوال۔ 2 راستے ہیں، ایک محفوظ ہے اور ایک سچ ہے، حق ہے۔ اب عمران کو دیکھیں، یہاں پہ بھی راستے 2 ہیں، نواز شریف بن جائے۔ ہر دفعہ نواز شریف نے کیا کیا، بے نظیر نے کیا کیا، اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا، زرداری نے کیا کیا، سب نے یہ کیا۔ محفوظ راستہ، وہی بھڑ جاتے وہیں پہ، جب نہیں جاتے جیل میں، وہ بھڑ جاتے شروع میں منع کے ابا سے، اب معاملات ڈیفرنٹ ہوتے پاکستان کے، وہ بھڑے ہی نہیں، نکل گئے جائیدادیں، پاؤنڈز، ڈالرز،
اب دو یعنی ایک درست اور ایک جو ہے نا محفوظ، ایک کا انتخاب کرنا ہو تو آپ کون سا راستہ چنیں گے؟ ہر شخص کی زندگی میں یہ لمحات ہے، پاکستانیوں کی زندگی میں 4 سال سے آیا ہوا ہے اور ہم محفوظ راستے پہ ہیں، محفوظ، ہم نے زندہ رہنا ہے، زندہ رہنا ہے ہم نے 150 سال، لوگوں پہ بوجھ بننا ہے جی، مگر عافیت پسندی وہ زہر ہے جو عملی زندگی میں ہمیں کوفی بنا دیتا ہے۔ کوفہ نہیں ہے یہ، کوفہ لوگ کہتے ہیں کوفی مدد کو گئے، ٹھیک ہے گئے، کتنے گئے، کتنے گئے؟ یہ بعد میں کوفیوں نے سارا رد عمل دیا، تو کیا رد عمل دیا کوفیوں نے؟ سب کچھ ہونے کے بعد ہم کوفی ہیں، بالکل جی۔ عافیت پسندی وہ زہر ہے جو عملی زندگی میں ہمیں کوفی بنا دیتا ہے۔ کوفے کے لوگ ابن سعد کی قیادت میں آنے والی 4000 کی فوج، یہ سب اسی مصلحت پسندی کے اسیر تھے۔ کردار کا تعلق اعلیٰ تعلیم یا منصب سے نہیں ہوتا، اگر ایسا ہوتا تو اپنے زمانے کا چیف جسٹس قاضی شرع امام حسین کے ساتھ کربلا میں ہوتا، یزید کے دربار میں خاموش تماشائی نہ بنا بیٹھا ہوتا۔ یہ سارے امام، یہ تقی عثمانی، وہ 2.5 ٹن کا اشرفی، وہ جس کے دل سے یہ نہیں جا رہا غم کہ مجھے چیئرمینی سے ہٹایا گیا، مفتی منیب، سارے ایک محفوظ راستہ ہے اور ایک درست راستہ ہے جی۔ قاضی شرع وہاں بیٹھا رہا۔ ابن سعد شروع میں امام حسین کے ساتھ لڑائی کرنے سے ہچکچا رہا تھا، لیکن ابن زیاد کے احکامات اور ریاستی عہدوں کے لالچ نے اسے اندھا کر دیا۔ ابن زیاد نے اسے صاف کہہ دیا تھا کہ یا تو امام حسین سے غیر مشروط ہتھیار ڈلوائے جائیں یا پھر کمان شمر کے حوالے کر دی جائے۔ یا پھر موقع بنا عمر کے پاس، کمان دے دیتا شمر کو، واپس چلے جاتا کہ تم سے نہیں ہوتا ہے، ٹھیک ہے تم سے نہیں ہوتا، ہٹ جاؤ، شمر کو دے دو، پھر موقع ملا۔ لیکن رے کی جو ہے نا وہ جائیداد، سرجریاں، 11 ارب کا جہاز، منی لانڈرنگ، 20 ارب کا جہاز، منع کا ابا، سب کو دیکھ لیں۔ ایک محفوظ راستہ ہے، ایک درست راستہ ہے، آپ کے سامنے بیٹھے ہیں الحمدللہ درست راستہ چننے والے۔ کوشش، میں اللہ معاف کرے غلط بات کہہ دی ہے، کوشش کر رہے ہیں کہ درست راستے پر کھڑے ہوں، وہ تو اللہ فیصلہ کرے گا، لیکن محفوظ راستہ نہیں چنا، محفوظ عمران خان نے بھی نہیں چنا۔ آج کہہ دے قسم خدا کی 100 گاڑیاں لینے جائیں گی جیل سے، پھول پھینکے جائیں گے، منع کعبہ ناچے گا گاڑی کے سامنے، ناچے گا کہ ہمیں مان لیا گیا ہے۔ فرعون یہی غم لے گیا، شداد یہی لے گیا، نمرود یہی لے گیا، یزید یہی غم لے گیا، منع کے ابا سارے یہی غم لے گئے۔ تو یہی پھر موقع ملا عمر کو کہ شمر کو دے دو۔ اب یہ چھوڑ نہیں سکتے، مے فیئر، ایون فیلڈ، ابھی ایک پھر خاتون نے لے لیا ہے جی، تو اسے کہا کہ اس کو دے دو۔ پھر اسی ابن سعد کی فوج نے نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عورتوں کے کانوں سے بالیاں بھی کھینچ لی، بالیاں بھی۔ یہ وہ لوگ ہیں، حجاج بن یوسف نے کہا تھا، اب پتہ نہیں کس کو کہا تھا، یہ نہیں مجھے پتا کون سا خلیفہ تھا، کہ آپ لوگ کہتے ہیں علی کو گالیاں دیں، حسن کو گالیاں دیں، حسین کو گالیاں دیں، میں حسن اور حسین کی ماں کو بھی گالیاں دیتا ہوں۔ یہ حجاج بن یوسف نے کہا تھا۔ جانتے ہیں نا کون ماں تھی ان کی؟ جی، سرجریاں، اقتدار، اسمبلی جی، کھینچ لی۔ کوفے کا آئی جی لگ گیا، کوئی کوفے کا آئی جی لگ گیا،
محسن نقوی، تو کوئی بصرہ کا گورنر، مگر میں چند برس کے اندر ہی کربلا کے تمام کردار اپنے انجام کو پہنچ گئے۔ باجوہ کتنی تیزی سے پہنچا، ندیم انجم کتنی تیزی سے بھاگا، ان کا بھی یہی ہوگا۔ جی، مختار سقفی نے ابن زیاد، شمر اور ابن سعد تینوں کو چن چن کر قتل کیا۔ یزید 2 سال میں ہی نامعلوم بیماری یا نامعلوم واقعے کا شکار ہو کر مر گیا، اور پوری اموی سلطنت 68 برس میں خاک ہو گئی۔ 68 برس میں اتنا بڑا واقعہ تھا، بھسم ہو گئی، نام لیوا کوئی نہ بچا۔ یہ تھی کربلا۔ یہ ہم وہی عمر بن سعد والی سوچ میں کیا کریں، کیا کریں؟ اسی سوچ میں ساری فوج، اسی سوچ میں۔ جی، کسی نے محفوظ راستہ چنا اور کسی نے درست راستے کا انتخاب کیا۔ فیصلہ تاریخ نے کر دیا، فیصلہ کر نہیں دیا تاریخ نے۔ کیوں منا رہے ہیں یوم عاشور؟ یہ میں باہر نکلا گلی میں دیگیں نیازیں، کیوں کیوں کیوں؟ فیصلہ کر دیا، غلط راستہ کون اور صحیح راستہ کون۔ باقی آپ ذاکرین سے اور اس سے ایک چھوٹی سی خبر آپ کے سامنے رکھنی ہے، اور بڑی مجھے پسند آئی منع کے ابا کے بارے میں۔ یہ میں نے کہا جاتے جاتے آپ کے سامنے جو ہے وہ رکھ دوں کہ موجودہ جو صورتحال ہے وہ کیا ہے۔ صورتحال یہ ہے کہ منع کے ابوں نے مشرقی پاکستان میں ہتھیار ڈال دیے تھے، لیکن مغربی پاکستان میں جیت کے اعلان کر رہے تھے، اتے بنگڑے، نچ پنجابن نچ پنجابن نچ پنجابن نچ، لیکن مغربی پاکستان میں جیت کے اعلان کر رہے تھے۔ منع کے ابا کبھی مردانہ وار اپنی شکست تسلیم نہیں کرتے۔ منع کے ابا اسی طرح عمران خان سے شکست کھا چکے ہیں اور ان کے بغیر ملک چلانے میں ناکام ہو چکے ہیں۔ باقی کہانیاں ہیں، ناکام، نامراد، دھونس دھاندلی، غریبوں پہ چڑھ دوڑنا، غریبوں پہ، مسکینوں پہ، سیاسی جماعت کے کارکنوں پہ۔ کوئی بھی سیاسی جماعت ہو، وہ کارکن پیار کرتے ہیں اپنی جماعت سے، اپنے لیڈر سے، اچھی بات ہے۔ جو بھی جماعت ہے انہوں کو مارنا، مارکو روبیو نے سامنے ہاتھ بننا، ڈونلڈ ٹرمپ نے کچھا سونگنا، کچھا بگلیں، کس مائی ایس۔ ایک صحیح راستہ، ایک محفوظ راستہ۔ اس جہان سے عبداللہ بن عمر بھی چلے گئے، مفتی تھے، عبداللہ بن عباس بھی چلے گئے، محفوظ راستہ، اور چلے حسین بھی گئے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانی عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں، رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔